सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम फ्रंट पेज के साथ मैं हूँ मुइज़्ज़ुर रहमान। नाज़रीन, आज हम प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं इज़राइल की जानिब से गज़ा में जारी नस्ल कशी की ताज़ा तरीन सूरत हाल के हवाले से। नाज़रीन, आपको पहले मैं ये बताना चाहूँगा कि अब दुनिया भर में माहिरीन और तज्ज़ियागारों ने कहा है कि उन्होंने बेसिकली इस हकीकत को तस्लीम कर लिया है कि इज़राइल गज़ा में जेनोसाइड कर रहा है, यानी नस्ल कशी कर रहा है। हत्ता कि वो लोग भी जो पहले उससे इनकारी थे, जैसे कि मशहूर टीवी पर्सनालिटी मेहदी हसन और पियर्स मॉर्गन का आपको डिबेट याद है, जहां पियर्स मॉर्गन ने पहले अपने आप को बेवकूफ़ बनाया था और मेहदी हसन के मजबूत आर्ग्यूमेंट्स के बावजूद इजराइल का दिफा करते रहे थे। अब हालिया अगर आप दिन देखें तो उसमें वही पियर्स मॉर्गन ने मेहदी हसन को दोबारा अपने शो पर बुलाया और उनसे माफ़ी मांगी है। उन्होंने तस्लीम किया है कि वो गलत थे। मेहदी हसन ने कहा कि वो चाहते हैं कि वो गलत हों और जेनोसाइड ना हो रही हो, लेकिन हकीकत ये है कि ये हो रहा है। अब हम आते हैं मौजूदा हालात के ऊपर। गज़ा के 23 लाख लोग नाज़रीन कहत साली के करीब हैं और उन्हें फ़ौरी मेडिकल और इमदादी सामान और खाने की सप्लाई की ज़रूरत है, लेकिन इजराइल ने पिछले 2 माह से ज़ायद अरसे से मुकम्मल ब्लॉकेट लगा रखा है। और अगरचे इजराइल ने ऑफिशियली कहा है कि वो अब बेसिकली इन इमदादी सामान के ट्रक्स को गज़ा में दाखिल होने देगा, लेकिन हकीकत ये है कि मंगल की रात तक सिर्फ 5 इमदादी सामान के ट्रक्स गज़ा में दाखिल हुए थे। नाज़रीन, सिर्फ 5। और हैरत की बात यह है कि अक़वाम मुत्तहिदा के मुताबिक इन ट्रक्स में मौजूद जो इमदादी सामान है उसको डिस्ट्रीब्यूट करने से भी तकरीबन जो ह्यूमैनिटेरियन वर्कर्स हैं उनको रोका जा रहा है। इजराइल का दावा है कि मंगल को 93 ट्रक दाखिल हुए, लेकिन अगर ये सच भी हो तो यह गज़ा की बेसिकली नाज़रीन जो रोज़मर्रा की जंग से पहले की ज़रूरियात हैं उसका सिर्फ 20% है। WHO यानी आलमी इदारा सेहत की रिपोर्ट के मुताबिक मार्च में मुकम्मल ब्लॉकेट शुरू होने के बाद से कम 57 बच्चे खाने की कम मौजूदगी या मेल न्यूट्रिशन की वजह से शहीद हो चुके हैं। इजरायली वज़ीर आज़म बेंजामिन नेतन्याहू ने बुध को पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस दिसंबर के बाद की, जिसमें उन्होंने कहा कि गज़ा का पूरा इलाका इजरायली मिलिट्री के कंट्रोल में होगा। नाज़रीन, अब आप ये देखेंगे कितना ख़तरनाक बयान है और कितना रौनक से भरपूर ये बयान है। उन्होंने जंग ख़त्म करने बेसिकली अगर हम कहें मैक्सिमलिस्ट कंडीशंस रखे हैं, यानी तमाम हॉस्टेजेस की रिलीज़, हमास की डिसआर्ममेंट और उनकी लीडरशिप की एग्ज़ाइल, और सबसे ख़तरनाक बात ये कि डोनाल्ड ट्रंप के फरवरी में आउटलाइन करदा प्लान को इम्प्लीमेंट करने का इम्कान, जिसमें से तमाम फ़लस्तीनियों को गज़ा से निकालने का जिक्र है। उस वक्त नाज़रीन डोनाल्ड ट्रंप ने कहा था कि अमेरिका जो है वो गज़ा को रन करना चाहता है और उससे रिवेरा बनाना चाहता है, जो कि हम बेसिकली पहले भी अपने प्रोग्राम से कवर कर सकते हैं। और ऑब्वियसली नाज़रीन, जब उस बयान के बाद से मुताद्दिद ह्यूमन राइट्स ग्रुप्स ने इस प्लान को एक एथनिक क्लेंजिंग यानी बिल्कुल सिरे से किसी कौम को मिटाने का करार दिया था, और ये पहली बार है जब नेतन्याहू ने इस प्लान का जिक्र अपने बेसिकली अंदाज में कहा है। और नाज़रीन, जब से इसके क्रिटिसिज्म आया था, चाहे वो ह्यूमन राइट्स ग्रुप्स हों, अमेरिका के अंदर के ग्रुप्स हों, या जो इसका मशरिकी वस्ता का बड़ा एक ब्रॉडर लेवल पे इसका जो है रेजिस्टेंस आई थी, तो डोनाल्ड ट्रंप ने फिर इस प्लान पे से वो पीछे हट गए हैं। लेकिन बेंजामिन नेतन्याहू जो है उनका जो जंगी जुनून है वो उनको हिमाकतें करने पर जो है वो लेके जा रहा है, और उसकी वजह से बहुत बड़ा इंसानी अलमिया गज़ा में जन्म ले रहा है, और अब वो इस प्लान को दोहरा रहे हैं। और ये बहुत ज़्यादा दुनिया पे जो है डिपेंड करता है कि वो इस तमाम जंगी जुनून से बेंजामिन नेतन्याहू को रोकें, एंड दे शुड होल्ड हिम अकाउंटेबल। डॉक्टर्स विदाउट बॉर्डर्स, जो कि एक बहुत बड़ी डॉक्टर्स की तंजीम है, उनकी एमरजेंसी कोऑर्डिनेटर पास्कल कोसाइड ने इजराइल की जानिब से बेसिकली इजाज़त दिए जाने वाले एड को तकरीबन उन्होंने कहा कि ये सिर्फ एक स्मोक स्क्रीन है ताकि लगे कि बेसिकली जो एक ब्लॉकेड है वो ख़त्म हो गया है। बुध को एक और इंतहाई संगीन वाक़या हुआ। यूरोपीय, अरब और एशियन कंट्रीज़ की डिप्लोमेटिक डेलीगेशन बेसिकली नाज़रीन वेस्ट बैंक के
ینین جو بیسکلی ہے وہاں پہ وہ دورہ کر رہے تھے، اور ان کے دورے پر یعنی یہ ڈپلومیٹس ہیں ناظرین مختلف ممالک کی، اور اس میں کچھ اسرائیل کے حلیف بھی ہیں، اس پر اسرائیلی فورسز نے فائرنگ کی۔ ناظرین یہ جو ڈپلومیٹس ہیں یہ آفیشلی ینین ریفیوجی کیمپ میں بیسکلی جو وہاں پہ انسانی سچویشن ہے اس کا جائزہ لینے گئے تھے، جہاں پر اسرائیلی ملٹری نے تقریباً براہ راست ان پہ فائرنگ کی۔ اور ناظرین یہ ینین کے علاقے میں 4 ماہ سے اسرائیل کا ملٹری اسالٹ جاری ہے۔ ویڈیوز میں دکھایا گیا کہ ڈیلیگیشن ممبر یعنی جو وفد کے ممبران ہیں وہ میڈیا انٹرویو دے رہے تھے کہ اچانک گولیوں کی آواز سنائی دی اور انہوں نے کور کرنے کے لیے بھاگنا پڑا۔ الجزیرہ کی فیکٹ چیکنگ ایجنسی نے اس کو ویریفائی کیا ہے کہ 2 اسرائیلی سولجرز اپنی رائفلز بیسکلی جو ڈپلومیٹس ہیں یا سفارتکار ہیں ان کی طرف پوائنٹ کر کے کھڑے تھے۔ اسرائیل کی فوج نے کہا ہے کہ انہوں نے وارننگ شاٹس فائر کیے کیونکہ وفد بیسکلی ریڈ روٹ سے ہٹ گیا تھا۔ لیکن اگر ناظرین نظر ڈالی جائے تو یہ کتنی حماقانہ ایکسکیوز ہے، یہ ریڈیکیولس ہے۔ اگر آپ سفارتکاروں پر فائرنگ کرنا شروع کر دیں یہ بدترین وائلیشن ہے بین الاقوامی قوانین کی، اور یہ کھلا خلاف ورزی ہے۔ ترکی، فرانس، آئرلینڈ، اسپین، اٹلی، اردن اور سعودی عرب سمیت متعدد ممالک نے اس واقعے کی شدید مذمت کی ہے اور انہوں نے اس پہ تحقیقات کا مطالبہ کیا ہے۔ فرانس اور اسپین نے اسرائیلی سفراء کو سمن کیا، اور یہ سب کچھ اس وقت ہو رہا ہے جب غزہ میں ہر روز سینکڑوں فلسطینی شہید ہو رہے ہیں۔ صرف بدھ کی صبح سے 82 لوگ شہید ہو چکے ہیں، اور مجموعی طور پہ تقریباً 53,500 سے زائد شہادتیں ہو چکی ہیں معصوم فلسطینیوں کی۔ اور ناظرین یہ تو وہ ہے جو کہ ریکارڈڈ ہیں، کئی لوگ تو شاید ان کا کوئی ریکارڈ ہی نہیں ہے، ہزاروں لوگ مسنگ ہیں۔ اور ناظرین اگر ہم اسرائیل کے اقدامات کی بات کریں تو اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ وہ فلسطینیوں کو سسٹمیٹکلی ایلیمنیٹ کرنا چاہتا ہے، یعنی ایک منصوبے کے تحت صفحہ ہستی سے مٹانا چاہتا ہے۔ ناظرین اس کو ہم سیلف ڈیفنس یا دفاع نہیں کہہ سکتے، یہ ایک جینوسائیڈ اور نسل کشی ہے جسے اب دنیا بھر میں تسلیم کیا جا رہا ہے۔ بین الاقوامی برادری پر پریشر ہے کہ وہ بیسکلی کچھ ایک کانکریٹ ایکشن یعنی ایک پراپر ایکشن لیں، نہ کہ صرف جو ہے مذمتی سٹیٹمنٹس دیں، کیونکہ ناظرین اب یہ جو معاملہ یہ مذمتی سٹیٹمنٹس اور الفاظ سے بہت آگے بڑھ چکا ہے، اور بیسکلی اب ضروری ہے دنیا پہ کہ وہ اسرائیل کو اپنے جنگی جرائم پر جو ہے وہ اکاؤنٹیبل ہولڈ کرے۔ اب یہ برداشت سے باہر ہے، اب دنیا افورڈ نہیں کر سکتی فلسطینیوں کی نسل کشی جاری ہو۔ ناظرین ہم فلسطینیوں کے حقوق اور ان کی آزادی کے لیے اسی طرح آواز اٹھاتے رہیں گے، یہ ہم سب پر فرض ہے، یہ بنیادی طور پر اخلاقی طور پہ اور دینی طور پہ ہم سب کا فرض ہے، اور آپ کو اسی والے سے اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ لیکن اب ہم چلتے ہیں امریکہ، اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی ایک فارن پالیسی میں ایک بہت واضح شفٹ نظر آ رہا ہے، اور اس میں جو ہے آپ کو بتاتے ہیں۔ ناظرین لگتا یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ مسلمان دنیا کے قریب آ رہے ہیں، اور بھارت کو بہت ناز تھا کہ ہم امریکہ کے سب سے امپورٹنٹ ایلائے ہیں جنوبی ایشیا میں، اس سے امریکہ اپنا فاصلہ بڑھا رہے ہیں۔ اس کی سب سے بڑی مثال یہ ہے کہ انہوں نے قطر سے ایک لگژری بوئنگ 747-8 جیٹ کو اب آفیشلی قبول کر لیا ہے، جو کہ عارضی طور پر نئے ایئر فورس 1 کا کام کرے گا۔ ناظرین یہ صرف ایک تحفہ نہیں ہے بلکہ ڈونلڈ ٹرمپ کی نئی حکمت عملی کا حصہ ہے۔ وہ پوری دنیا کو اپنے بزنس امبریلا کے تحت لانا چاہتے ہیں، خاص طور پر چین کے خلاف۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ اب ڈونلڈ ٹرمپ چائنا سے بھی اپنے تعلقات کو بہتر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور یہ سب ان کی اکنامک انٹرسٹ یعنی ان کے جو اکنامک جو مفادات ہیں اس کے لیے ہیں۔ اور ناظرین ڈونلڈ ٹرمپ تو یہ کہتے نظر آ رہے ہیں کہ جو انہوں نے ایئر فورس 1 قبول کیا ہے قطر سے، وہ اس وجہ سے کہ ان کا جو موجودہ ایئر فورس 1 ہے وہ تقریباً 40 سال سے بھی زیادہ پرانا ہے، اور تمام خلیجی ممالک کے لیڈران کے پاس نئے اور جدید ترین جہاز ہیں۔ تو ایک موقع پہ تو ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ بھی کہا کہ جب وہ کسی کانفرنس میں یا وہ عرب ممالک یا وہ عرب لیڈران کے ساتھ جاتے ہیں تو ان کو شرم محسوس ہوتی ہے جب وہ دیکھتے ہیں کہ امریکہ جو کتنی بڑی سپر پاور ہے اس کا صدارتی جہاز اتنا پرانا، جبکہ عرب ممالک جنہوں نے بہت کم عرصے میں بہت زیادہ ترقی کی ان کے جہاز اتنے جدید اور اتنے بڑے ہیں۔ امریکہ نے بوئنگ کو 2 طیاروں کا آرڈر دیا تھا، 747-8 طیاروں کو، وہ اب تقریباً بہت لیٹ ہو چکے ہیں، اور ان کی ڈیلیوری جو کہ 2024 میں ہونی تھی وہ اب تقریباً 2030 سے پہلے ہوتے ہوئے ڈیلیور نظر نہیں آتے، اور ڈونلڈ ٹرمپ بہت زیادہ ایگر ہیں کہ ان کے جو طیارہ چینج، انہوں نے ایک موقع پہ جیسے کہ ہم نے آپ کو بتایا تھا یہ بھی کہا تھا کہ جب وہ عرب ممالک کے ساتھ جب ان کا جہاز پارک ہوتا ہے، عرب ممالک کے صدارتی جہاز ان کے ساتھ، تو ان کو بڑی شرم
महसूस होती है कि अमेरिका इतनी बड़ी सुपर पावर का जहाज़ 40 साल पुराना हो चुका है, जबकि जो अरब ममालिक हैं उन्होंने बड़े कम अरसे में बहुत ज़्यादा तरक्की की है और उनके लीडरान के जहाज़ जदीद तरीन और नए हैं, तो वो काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड नज़र आ रहे हैं। काफ़ी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट है। हम आगे जाके इस हवाले से आपको मज़ीद भी आगाह करें, क्योंकि इस पर बहुत ज़्यादा उन पर तनकीद भी हो रही है। लेकिन डोनाल्ड ट्रंप बहुत खुश हैं, फूले नहीं समा रहे। लेकिन यहाँ पर वक्त हो जाता है एक ब्रेक का, कहीं नहीं जाइएगा, हमारे साथ ही रहिए, देखते रहिए बोल न्यूज़। नाज़रीन, वेलकम बैक टू फ्रंट पेज। ब्रेक से पहले हमने आपको जायज़ा आपको दिया कि गज़ा में इस वक्त क्या हो रहा है और डोनाल्ड ट्रंप का जो एयरफोर्स वन उनके पास नया आ रहा है वो उसको लेके कितने एक्साइटेड है। अब हम आपको मज़ीद डोनाल्ड ट्रंप के मशरिकी वस्ता के लीडरान से करीब होने के बारे में आपको बताते हैं कि जो डोनाल्ड ट्रंप है वो बेसिकली अरब ममालिक की वेल्थ और वहाँ पे जो लीडर्स हैं उनके जो वो स्टेटस इंजॉय करते हैं उससे वो बहुत ज़्यादा मुतासर हैं। वो अब उनकी बहुत ज़्यादा इज़्ज़त करते हैं और उनकी दोस्ती मजबूत करने के लिए बेसिकली वो अब तमाम तर तनकीद जो उन पर उनकी अपोजिशन की तरफ से हो रही है उसको भी बिल्कुल बालाए ताक रख रहे हैं। कतर के साथ जो हालिया डील्स हैं उसकी वाज़ेह मिसाल है। अब आप देखिए, पिछले हफ्ते डोनाल्ड ट्रंप कतर गए हैं तो कतर ने 96 अरब डॉलर की बोइंग डील अनाउंस की, जिसका तकरीबन तखमीना 200 अरब डॉलर से भी ऊपर जा सकता है। कतर एयरवेज जो कि कतर की नेशनल एयरलाइन और दुनिया की बेहतरीन एयरलाइंस में से एक है, उसने तकरीबन 210 बोइंग एयरक्राफ्ट खरीदने का मुआहदा किया। नाज़रीन, ये डील करने के बाद फौरी कतर ने अमेरिका को ये लग्जरी जेट गिफ्ट किया है जिसकी कीमत तकरीबन $100 मिलियन से भी ज़्यादा है। पेंटागन के बेसिकली नाज़रीन ऑफिसर शॉन पार्नर ने कंफर्म किया है कि डिफेंस सेक्रेटरी ने तमाम फेडरल रूल्स और रेगुलेशंस के मुताबिक ये जेट कबूल किया है। लेकिन दोनों पार्टीज़ के पॉलिटिशियंस ने इस फैसले पर सवालात उठाए हैं। एक जिस तरह अपोजिशन तनकीद करती है और इन्होंने कहा है कि जी ये कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है। लेकिन डोनाल्ड ट्रंप ने बुध को वाइट हाउस में इस हवाले से उन्होंने कहा कि जब साउथ अफ्रीकन प्रेसिडेंट साइरल रामाफोसा के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान उन्होंने अपने फैसले का दिफा किया और इस पर मज़े की बात यह है कि साउथ अफ्रीकन प्रेसिडेंट ने कहा कि वो माजरत ख्वाएं कि वो उनको डोनाल्ड ट्रंप को एक जहाज़ नहीं गिफ्ट कर सकते। और डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि ये यूनाइटेड स्टेट्स एयरफोर्स को जेट दे रहे हैं और ये बहुत अच्छी बात है। डोनाल्ड ट्रंप का कहना है कि अमेरिका के पास सबसे इम्प्रेसिव प्लेन होना चाहिए और अब उन्होंने मज़ीद वो बड़े खुश नज़र आ रहे हैं और जिस पर बहुत ज़्यादा खुश नज़र आ रहे हैं वो कि जिन्होंने पाकिस्तान और भारत के माबैन जो उन्होंने जंगबंदी करवाई है उस पर वो बहुत एक्साइटेड है। नाज़रीन, उन्होंने एक दफ़ा फिर ये इस बात को दोहरा दिया है, इंडियन क्लेम्स को कम्प्लीटली रिजेक्ट करते हुए भारत ये दावा करता है कि जी इसमें डोनाल्ड ट्रंप का कोई रोल नहीं था। लेकिन ट्रंप ने इसको कम्प्लीटली बालाए ताक रखते हुए अपने स्टैंड को दोहराया है कि उन्होंने पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंग को रोका है। उन्होंने कहा कि अगर आप देखें कि हमने पाकिस्तान और भारत के साथ क्या किया है, हमने पूरी सिचुएशन सेटल कर दी है। और उन्होंने मज़ीद ये भी कहा कि उनको लगता है कि उन्होंने इसे तिजारत के ज़रिए हल किया है। डोनाल्ड ट्रंप का कहना है कि ये शूटिंग बदतर से बदतर होती जा रही थी और ममालिक के दरमियान तक पहुंच चुकी थी, उनके अंदर तक पहुंच चुकी थी। और फिर उन्होंने ये कहा कि हमने दोनों ममालिक से बात की और उन्होंने मज़ीद भी कहा कि मैं समझता हूं कि हमने उसे सेटल कर दिया। फिर 2 दिन बाद कुछ होता है और वो कहते हैं कि ये डोनाल्ड ट्रंप का फॉल्ट है। यहाँ अहम बात यह है कि डोनाल्ड ट्रंप के बेसिकली जो बयानात हैं उसमें भारत की टेरिटोरियल एग्रेशन और वॉर मॉन्गरिंग की झलक नज़र आती है। पाकिस्तान हमेशा से अमन का एडवोकेट रहा है और हमने हमेशा अमन के दाई रहे हैं और दहशतगर्दी के सबसे बड़े विक्टिम हम ही हैं। हमारे मुल्क ने दहशतगर्दी के खिलाफ सबसे ज़्यादा नाजरीन सैक्रिफाइस और कुर्बानियाँ दी हैं और सबसे ज़्यादा कुर्बानियाँ पाकिस्तान की हैं। और भारत तो दहशतगर्दी करवाता है ना सिर्फ अपने अंदर बल्कि पूरे रीजन में भी। तो ऑब्वियसली अगर हम देखा जाए अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की अप्रोच, वो बेसिकली ख़ित्ते में इस्तेहकाम चाहते हैं और ये बहुत अच्छी बात है। उनकी जितनी तारीफ़ की जाए कम है, ताकि बेसिकली यहाँ पे तजारत हो सके, यहाँ पे लोगों के मफाद आमा के लिए काम हो सके। अगर हम दोबारा कतर के जहाज़ की बात करें तो ये मामला भी इसी लार्जर जो है कॉन्टेक्स्ट में देखा जा रहा है। अगर आप देखें कि एक जहाज़ कतर ने ऑफ़र किया और तकरीबन उसके साथ साथ $1 खरब से ज़्यादा की सरमायाकारी भी की है अमेरिका में, तो इससे साफ नज़र आ रहा है कि जो बेसिकली जो मशरिकी वस्ता
کی بات کی جائے تو ان کے ممالک کی اکنامک پاور اور انفلوئنس جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ اب پہچان رہے ہیں اور اس کو قبول کر رہے ہیں اور وہ ان کے ساتھ مل کے چلنا چاہتے ہیں۔ قطر کے وزیر اعظم شیخ محمد بن عبد الرحمن الثانی نے اس تحفے کو پارٹنرز کے درمیان روٹین کی ایک ٹرانزیکشن قرار دیا۔ انہوں نے اس معاملے پر ہونے والی تنقید کو عرب اسٹیٹ کے پولیٹیکل انفلوئنس حاصل کرنے کے مس گائیڈڈ ایک ویو قرار دیا۔ انہوں نے کہا کہ یہ جو لگژری جیٹ ہے وہ سینٹ انٹونیو ٹیکسس میں اپریل سے موجود ہے اور اس میں پرائیویٹ کوارٹرز اور سائز چیئرز، صوفاز اور بیسکلی ایک پورا ماسٹر سویٹ اور پورا ورکنگ ڈیسک ہے۔ اگرچہ ناظرین اس میں کلاسیفائڈ کمیونیکیشن اور ویپن سسٹم نہیں ہے جو کہ ریگولر ایئر فورس ون میں ہوتے ہیں، لیکن یہ ڈونلڈ ٹرمپ کی ریکوائرمنٹس کے لیے کافی ہے۔ ٹرمپ کا یہ فیصلہ اس بات کو ظاہر کرتا ہے کہ وہ ٹریڈیشنل الائز سے اکنامک پارٹنرشپس کو اہمیت دے رہے ہیں۔ مسلمان دنیا کے ساتھ ان کے بہتر تعلقات پاکستان کے لیے بھی بہت مثبت ڈیولپمنٹ ہو سکتی ہے، خاص طور پر بھارت کی جو ایک جابرانہ اور دہشت گردانہ پالیسیز کے خلاف بین الاقوامی سپورٹ کرنے کے ضمن میں۔ تو ناظرین ڈونلڈ ٹرمپ کافی اچھا کام کر رہے ہیں اس حوالے سے اور ان کی ضرور اس بارے میں تعریف ہونی چاہیے۔ لیٹ سی کہ وہ ان کی جو امن کی کوششیں ہیں، چاہے وہ مشرقی وسطیٰ میں ہوں، چاہے وہ جنوبی ایشیا میں ہوں یا وہ یوکرین اور روس میں، وہ کتنی کامیاب ہوتی ہیں۔ ہم تو دنیا میں امن کے لیے دعا گو ہیں۔ تو ناظرین اب اس کے بعد ہم رخ کرتے ہیں کھیلوں کے میدان کا، اور سب سے بڑی کھیل کی خبر یہی یورپ سے آئی ہے، جہاں پہ انگلش فٹ بال کلب ٹوٹنہم نے مشہور ترین دنیا کے بڑے ترین کلب مانچسٹر یونائٹڈ کو یوروپا لیگ کا ٹائٹل، جو کہ یورپ کا دوسرا سب سے بڑا ٹائٹل ہے، اس میں اپسیٹ شکست دی ہے۔ ناظرین یہ جیت صرف فٹ بال کے لحاظ سے اہم نہیں ہے، بلکہ اس کے کئی اہم پہلو ہیں جن کے بارے میں ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ ناظرین آپ کو پتہ ہے کہ ٹوٹنہم نے 17 سال کے بعد کوئی ٹرافی جیتی ہے، اور یہ جو یوروپا لیگ کا کپ ہے اس کے بارے میں آپ کو بتاتے ہیں کہ یہ یورپ کا دوسرا سب سے بڑا کلب ٹورنامنٹ ہے، جو یوروپا چیمپئنز لیگ کے بعد جو ٹیمز چیمپئنز لیگ کے لیے کوالیفائی نہیں کر پاتی لیکن اپنی لیگ میں تقریباً 5ویں نمبر پہ آتی ہیں، وہ یوروپا لیگ کے لیے کوالیفائی کر جاتی ہیں۔ انگلش پریمیئر لیگ سے عام طور پر 5ویں اور 6ٹھی پوزیشن کی ٹیمیں یہاں کھیلتی ہیں، اور یہاں پہ اہم بات یہ ہے کہ جو یوروپا لیگ جیتنے والی ٹیم اگلے سال چیمپئنز لیگ میں فوراً کوالیفیکیشن حاصل کر لیتی ہے۔ اور یہ ناظرین میچ ہوا بلاؤ کا مشہور ترین اسٹیڈیم اسپین میں، جہاں پہ 50,000 تماشائیوں کے سامنے یہ میچ کھیلا گیا، اور شروع میں میچ کافی بورنگ تھا اور پورا میچ جو ہے بیسکلی کریٹیوٹی سے کم ہی تھا، لیکن ٹوٹنہم نے مانچسٹر یونائٹڈ کے جو ڈیفینڈر ہیں لیوک شا، ان کے اون گول کے ذریعے جو ہے فیصلہ کن گول ہوا۔ اس کے بعد سے مانچسٹر یونائٹڈ نے کافی کوشش کی لیکن وہ گول نہیں کر سکے۔ ناظرین یہاں پہ ایک انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ ٹوٹنہم کی اس سال انگلش پریمیئر لیگ میں ٹیبل پوزیشن 17th تھی، تو وہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ ایک 70ویں پوزیشن کی ٹیم جو 17واں نمبر جس کا وہ چیمپئنز لیگ میں کوالیفائی کر لے۔ تو مانچسٹر یونائٹڈ پہ بہت زیادہ تنقید کی جا رہی ہے کہ ان کا ذرا اسکواڈ سلیکشن غلط تھی اور بہت کریٹیوٹی نہیں تھی، کوچ پہ بھی تنقید کی جا رہی ہے، اور مانچسٹر یونائٹڈ دیکھا جائے تو پچھلے 10 سال سے ایک گرد و غبار میں ہے، اس سے نکل نہیں پا رہا۔ لیکن لیٹ سی کہ آگے کیا ہوتا ہے۔ لیکن فٹ بال میں کافی زیادہ آئی تھنک کل انٹرسٹنگ نائٹ تھی، اسپیشلی ہسٹری کے حوالے سے، کیونکہ ٹوٹنہم نے 17 سال کے بعد یہ بہت بڑا ان کا جو ہے تاریخی موقع تھا، جو کہ انہوں نے 2008 کے لیگ کپ کے بعد یہ پہلی ٹرافی جیتی۔ ناظرین آپ کو اوبویسلی سپورٹس کا ہم کم ہی ذکر کرتے ہیں، لیکن بیسکلی کافی جب انٹرسٹنگ اپڈیٹ تھی تو ہم آپ کو اس حوالے سے بتاتے رہیں گے، کیونکہ ناظرین یہ 1984 کے 41 ایئرس کے بعد انہوں نے کوئی یورپین کپ جیتا ہے۔ آخر میں ناظرین آپ کو ہم کچھ ذکر کر دیتے ہیں ایران اور امریکہ کے حوالے سے بڑی ایک انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے۔ عمان نے کنفرم کر دیا ہے کہ مذاکرات کا ایک نیا دور شروع ہو چکا ہے امریکہ اور ایران کے مابین، اگرچہ ابھی تک جس طرح ہم نے آپ کو کل بتایا تھا کہ یہ جو نیوکلیئر انریچمنٹ اور نیوکلیئر معاہدے پہ ابھی کوئی بڑی ڈیولپمنٹ نہیں ہوئی، لیکن صرف اس حوالے سے مذاکرات ہونے بھی بہت بڑی بات ہے۔ اور اوبویسلی امریکہ یہ کہتا ہے کہ ایران انرجی پروڈکشن کے لیے پہلے سے انریچڈ یورینیم امپورٹ کر سکتا ہے، لیکن امریکہ کہتا ہے کہ جو ایران کا جو ڈومیسٹکلی پروڈکشن ہے نیوکلیئر انریچمنٹ کی، ان سے وہ ایران کو روکنا چاہتا ہے، لیکن ایران اس سے بیسکلی جو ہے وہ انکاری ہے کہ ہم کوئی نیوکلیئر انریچمنٹ نہیں کرتے، لیکن وہ کہتے ہیں کہ یہ ہمارا رائٹ ہے، ہمارا بیسکلی ایک سوورن رائٹ ہے کہ وہ اپنی ڈیفنس کے لیے نیوکلیئر انریچمنٹ کریں۔ تو آبویسلی ناظرین یہ بہت ایک اہم معاملہ ہے امریکہ اور ایران کے مابین۔ جو نیوکلیئر ڈیل 2015 میں ہوئی تھی، بہت تاریخی ڈیل تھی، اس کو ڈونلڈ ٹرمپ نے آ کے کینسل کر دیا تھا، اب دوبارہ اسی حوالے سے کام ہو رہا ہے۔ لیٹس ہوپ کہ اس حوالے سے کامیابی ملے تاکہ امن اور استحکام آئے پوری خطے میں، کیونکہ ایران بہت بڑا اہم پلیئر ہے۔
تو لیٹس سی آگے کیا ہوتا ہے. ہم آپ کو ان تمام حوالوں سے, چاہے وہ غزہ میں ہونے والی اسرائیل میں کی جو جاریت ہے اس کے بارے میں بتائیں, اس سے بھی آگاہ کرتے رہیں گے. ڈونلڈ ٹرمپ کیا کریں, مشرقی وسطیٰ میں کیا ہو رہا ہے, ایران کے حوالے سے کیا ہو رہا ہے, ان تمام حوالوں سے آپ کو ہم آگے بھی آگاہ کرتے رہیں گے. لیکن یہاں پہ ہمارے شو کا وقت ہو جاتا ہے ختم. آپ سے انشاءاللہ ملاقات ہوگی اگلے ہفتے. ٹل دین اپنا بہت خیال رکھیے گا. بول کے سوشل میڈیا ہینڈلز پہ اپنا فیڈ بیک ضرور ریکارڈ کیجیے گا. مجھے معیز الرحمان کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.